صافی حضرات کو پتہ ہے کہ کل بلدیاتی الیکشن مکمل ہو چکے ہیں. آج ہم پی ڈی ایم کے تینوں جماعتیں یہاں بیٹھے ہیں. آپس میں اتفاق رائے سے ہم لوگوں نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ خوزدار سٹی کا جو میئر ہوگا اس کا تعلق نشہ پارٹی سے ہوگا, اور ڈسٹرکٹ کونسل کا چیئرمین وہ نشہ پارٹی بلوچستان نشہ پارٹی مینگل گروپ سے ہوگا, اور میونسپل کارپوریشن کا ڈپٹی میئر جو ہوگا اور ڈسٹرکٹ کونسل کا جو ڈپٹی چیئرمین ہوگا وہ دونوں جماعت علمائے اسلام کے ہوں گے. چونکہ ہم تینوں جماعتیں پی ڈی ایم میں ہیں تو ہم نے یہ ضروری سمجھا کہ اس پی ڈی ایم کے احتیاط کو ہم خوزدار میں, باقی بلوچستان میں ہو نہ ہو لیکن ہم خوزدار سے اس کا ہم لوگوں نے آغاز کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ امید سیری پر صاحب سارے بلوچستان میں پی ڈی ایم کی جتنی جماعتیں ہیں وہ اس کا اس حوالے سے وہ احتیاط کریں تاکہ پورے بلوچستان میں پی ڈی ایم کے جو لوکل گورنمنٹ سسٹم میں وہ سب منتخب ہو کے آئے. آپ لوگوں کا یہ کافی ڈیٹ آپ لوگوں کو ہم نے اطلاع دی, آپ لوگوں نے تکلیف کر کے یہاں تشریف لائے, میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس حوالے سے مولانا صاحب بھی آپ سے بات کریں.